अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है जिसने हमें जिंदगी की आसाइशों से बहरामंद किया। अपने हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको शहर कायद से खबर देंगे। न्यू कराची के इंडस्ट्रियल एरिया शफीक कॉलोनी से 8 साल बच्चे की बोरीबंद लाश मिली है। बोरीबंद लाश फेंकने वाले शख्स को शहरियों ने पकड़ लिया। पुलिस की गले पर तशद्दुद के निशानात की तस्दीक, पोस्टमार्टम मुकम्मल, लाश तदफीन के लिए वरसा के हवाले कर दी गई। मजीद तफसीलात जानेंगे अता हुसैन से। जी अता हुसैन, क्या तफसीलात हैं? देखिए, बिल्कुल न्यू कराची शफीक कॉलोनी से 8 साल बच्चे हारिस की जो है लाश मिली थी, जिसके लाश फेंकने वालों को शहरियों ने पकड़ लिया था और पुलिस के हवाले कर दिया था मुलजिम को, जबकि हारिस का पोस्टमार्टम भी मुकम्मल कर लिया गया है। डॉक्टर्स के मुताबिक पोस्टमार्टम के दौरान बच्चे से ज्यादती के शवाहिद मिले हैं। हतमी तौर पर केमिकल एग्जामिन की रिपोर्ट आने के बाद ही कहा जा सकता है कि जबकि कीमियाई तस्दीक के लिए हारिस के सैंपल हासिल कर लिए गए हैं। हारिस की लाश तस्लीम के लिए वर्षा के हवाले भी कर दी गई है। जी बहुत शुक्रिया अता हुसैन आपका। कराची में स्ट्रीट क्राइम्स बेकाबू हो गए। सर सैयद टाउन में बैंक के एटीएम में डकैती की वारदात हुई, जिसकी फुटेज सामने आ गई। एटीएम से रकम निकालने वाला शहरी लूटा गया। मुलजिमान ने एटीएम से मजीद रकम भी निकलवाई। कराची में स्ट्रीट क्राइम्स बेकाबू हो गए हैं। सर सैयद टाउन में बैंक के एटीएम में डकैती की वारदात हुई, जिसकी फुटेज सामने आ गई। एटीएम से रकम निकलवाने वाला शहरी लूटा गया। मुलजिमान ने एटीएम से मजीद रकम भी निकलवाई। और बेहतर हिकमत अमली के बायस कोरोना की अमवात में कमी जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 7 अफराद जान की बाजी हार गए। कोरोना के मजीद 798 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 7831 हो गई है। बेहतर हिकमत अमली के बायस कोरोना के बायस अमवात में कमी जारी है। मजीद तफसीलात जानेंगे सजाद काजमी से। जी सजाद, बताइएगा। आज भी कोरोना के हवाले से देखा जाए तो मुल्क भर में तशखीसी टेस्ट में इजाफा देखने में आ रहा है, जबकि कोरोना की केसेस और अमवात में मजमूई तौर पर बतदरीज जो है कमी जारी है। आज देखा जाए पिछले 24 घंटों में तो 24 घंटे में 798 नए केसेस जो है रिपोर्ट होने के बाद अब जो मजमूई जो तादाद है वो बढ़कर 3,09,015 हो चुकी है। जबकि अमवात के हवाले से देखा जाए तो 7 नई अमवात हुई है आज, जिसके बाद मजमूई तौर पर अब अमवात की जो तादाद है वो 6,444 तक जा पहुंची है। जो ये अमवात हुई है ये 6 अमवात हुई है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान से एक अमवात जो है पिछले 24 घंटे में रिपोर्ट हुई है। एक्टिव केसेस देखा जाए तो उसमें वाज़ी कमी जारी है और एहतियाती के तनासब बढ़ने के साथ साथ एक्टिव केसेस की जो तादाद मुल्क भर में रह चुकी है वो है 7,825, जबकि गुज़श्ता 24 घंटों में जो है 35,504 जो है कोरोना के तशख़ीसी टेस्ट जो है किए गए हैं। अब तक देखा जाए एहतियाती के हवाले से देखा जाए तो अब तक कोरोना के 2,94,740 मरीज ऐसे हैं जिन्होंने इस मौजूदी वबा को शिकस्त की है, जबकि 544 ऐसे मरीज बताए जा रहे हैं जो कि मुख्तलिफ अस्पतालों में तशवीशनाक में मुब्तला हैं। आप देखा जाए केसेस के हवाले से सबसे ज्यादा केसेस यहाँ पर रिपोर्ट हो चुके हैं, यहाँ से 1,35,240 सामने आ चुके हैं। पंजाब से 98,874 केसेस की तस्दीक हुई है। इसी तरह खबर के साथ देखा जाए तो 37,525 केसेस की जो है कंफर्मेशन की गई है सीओसी की जानिब से। बलूचिस्तान के भी 16,838, इस्लामाबाद से 16,326 केसेस की तस्दीक अब तक जो है हो चुकी है। गिलगित बल्तिस्तान से देखा जाए तो 3,608 केसेस हैं और कश्मीर से कोरोना के 2,610 केसेस की जो है मजबूत तौर पर जो है तस्दीक की गई है। मुल्क भर में देखा जाए अब तक जो है कोरोना वबा स्टार्ट हुई है, अब तक 33,40,000 जो है कोरोना के तशख़ीसी टेस्ट जो है मुल्क भर में अब तक जो है किए जा चुके हैं। बहुत शुक्रिया सजाद काज़मी, आप अपडेट कर रहे थे। कराची में खौफनाक बिजली बहरान ने लोगों की जिंदगी अजीरन बना दी। शहर के अक्सर इलाके 12 घंटे बिजली से महरूम रहने लगे। न्यू कराची, सरजानी टाउन, लांडी, तुरंगी, मलेर, ओल्ड सिटी एरिया समेत लाइन लॉसेस वाले इलाकों का अंदाजा लियाकताबाद C1 एरिया से बखूबी लगाया जा सकता है, जहां बिजली 72 घंटों तक गायब रही। डिफेंस, क्लिफ्टन, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर और नाजमाबाद समेत वो इलाके जहां जायद बिल भी पाबंदी से भरे जाते हैं, वहां भी 3 से 4 मरतबा बिजली बंद की जा रही है। कि इलेक्ट्रिक का कहना है कि प्रेशर कम होने के बाद गैस पर चलने वाले पावर प्लांट बंद करना पड़े, जिससे पैदावार 400 मेगावाट कम हो गई है। वजीर तवानाई उमर अयूब ने खतरे की घंटी बजा दी। बोले रवां साल गैस की किल्लत हो सकती है, हमें गैस दरामद करना पड़ेगी। तेल और गैस के ज़खायर 7.5% के हिसाब से कम हो रहे हैं। सर्दियों में गैस की किल्लत के हवाले से पेश की इकदाम कर रहे हैं। सिंध में 17 किलोमीटर पर गैस पाइपलाइन बिछाई जाएगी।
سر پاکستان میں گیس کی کمی آ رہی ہے، جو ہماری اپنی گیس ہے ہمیں گیس امپورٹ کرنی پڑے گی. ہمیں جو اس وقت سرکولر ڈیٹ گیس کے شعبے میں تقریباً 250 ارب سے چڑھ گیا ہے، کیونکہ سابقہ حکومتوں کی ایک غلط پالیسی کی وجہ سے. فوراً جو ہم نے کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ سردیوں کی پلاننگ اور اس پہ ریشننگ ہمیں کرنی پڑے گی. کئی سیکٹرز کو سی این جی کو کئی جگہوں کو ہمیں کم دینی پڑے گی، کئیوں کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا. یہ 17 کلومیٹر جو ہمیں رائٹ آف وے یا سندھ حکومت دے دیتی ہے تو ہم لوگ فوراً ہم نے اپنی طرف سے موبلائز کیا ہوا ہے، پر وہ ہمیں دے دیتی ہے تو ہم لوگ جلد از جلد اس کو یہ پورا کر لیتے ہیں اور اس سے تقریباً 150 MMCF کی گیس ہم لوگ سسٹم میں ڈال سکیں گے. سندھ بھر میں سی این جی اسٹیشنز آج بھی بند رہیں گے. ترجمان سوئی صدرن کا کہنا ہے کہ کھدائی کے دوران SSGC گیس لائن توڑ دی گئی. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ نے لائن مٹی ڈال کر بند کر دی. ترجمان نے کہا ہے کہ مٹی ڈالنے اور لیکیج ختم نہ ہونے سے گیس لیک ہوتی رہی. متاثرہ پائپ لائن پر مرمتی کام جاری ہے. ترجمان سوئی صدرن نے مزید کہا ہے کہ امید ہے کہ جلد کام مکمل کر کے گیس بحال کی جائے گی. سندھ بھر میں سی این جی اسٹیشنز آج بھی بند رہیں گے. ترجمان سوئی صدرن کا کہنا ہے کہ کھدائی کے دوران SSGC گیس لائن توڑ دی گئی. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ نے لائن مٹی ڈال کر بند کر دی. ترجمان نے کہا کہ مٹی ڈالنے اور لیکیج ختم نہ ہونے سے گیس لیک ہوتی رہی. متاثر پائپ لائن پر مرمتی کام جاری ہے. ترجمان سوئی صدرن نے مزید کہا ہے کہ امید ہے کہ جلد کام مکمل کر کے گیس بحال کی جائے گی. نیپرا نے عوام پر بجلی گرا دی. بجلی صارفین کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا. بجلی ₹1.62 فی یونٹ مہنگی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. نیپرا نے بجلی ₹1.62 فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. صارفین پر 165 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا. نیپرا نے اکتوبر 2019 سے مارچ 2020 تک کے 2 سہ-ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کا فیصلہ جاری کر دیا ہے. نیپرا نے مالی سال 2019-20 کی دوسری سہ-ماہی یعنی اکتوبر سے دسمبر کے لیے صارفین پر 73 ارب روپے اور تیسری سہ-ماہی جنوری سے مارچ کی مد میں 91 ارب 80 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ ڈالنے کی منظوری دے دی. نیپرا کی بجلی مہنگی کرنے کے فیصلے پر عمل درآمد حکومت کی جانب سے نوٹیفیکیشن کے بعد ہوگا. فیصلے کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں ہوگا. اور ریلوے سسٹم پر مسافر ٹرینوں کا شیڈیول بدستور متاثر ہے. کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینیں 1 سے 3 گھنٹے کی تاخیر کا شکار ہیں. کراچی سے آنے والی قراقرم اور عوام ایکسپریس 3 گھنٹے تاخیر کا شکار ہے، جبکہ پاکستان ایکسپریس 2 گھنٹے. خیبر میل، تیزگام اور گرین لائن بھی لیٹ ہے. مزید تفصیلات جانیں گے نبیل نقوی سے. جی نبیل نقوی بتائیے گا. جی بالکل، ریلوے سسٹم پر مسافر ٹرینوں کا جو لیٹ ہونا ہے وہ معمول بن گیا ہے، جس کی وجہ سے مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. مہینوں گزرنے کے باوجود ریلوے انتظامیہ جو اب سائڈ کی ٹرین سے ان کو ٹائم پر لانے کے لیے مکمل طور پر اس وقت تک ناکام نظر آ رہی ہیں. آج بھی اگر بات کی جائے کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینیں جو ہیں 1 سے 3 گھنٹے تاخیر کا شکار ہیں. کراچی سے آنے والی قراقرم، پاک بجلی، سر سید، رحمان بابر، گرین لائن ایکسپریس جیسی ٹرینیں جو 2 سے 2.5 گھنٹے تاخیر کا شکار ہیں، جبکہ عوام ایکسپریس، پاکستان ایکسپریس، فرید ایکسپریس، تیزگام، علامہ اقبال اور ملت ایکسپریس جیسی ٹرینز بھی جو ہیں وہ 1 سے 1.5 گھنٹہ تاخیر کا شکار ہیں. جبکہ کوئٹہ سے آنے والی جعفر ایکسپریس اپنے مقرر وقت سے جو ہے وہ 2 سے 2.5 گھنٹے لیٹ آتی ہوئی آج ہمیں نظر آ رہی ہے. اور مسافر حضرات کو کافی شدید مشکلات کا سامنا ہے. مسافروں سے جب سچ نیوز کی بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ شیخ رشید صاحب سے ان سے بھی یہی گزارشات انہوں نے اپنی رکھی ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے جو لیٹ ٹرین تھے ان کو کم از کم ٹائم پہ لے آئے تاکہ ان کی جو مشکلات ہیں وہ کم ہو سکیں. جی بہت شکریہ نبیل، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. رحیم یار خان اور صالح پٹ میں پاک فوج کی تربیتی مشقیں. ISPR کے مطابق کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل ہمایوں عزیز نے مشقوں کا معائنہ کیا. کراچی اور پنواکل گیریزن کے فوجی دستوں نے مشقوں میں حصہ لیا. کور کمانڈر کراچی نے فوجی جوانوں کی آپریشنل تیاریوں اور تربیت کے معیار کو سراہا. رحیم یار خان اور صالح پٹ میں پاک فوج کی تربیتی مشقیں. ISPR کے مطابق کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل ہمایوں عزیز نے مشقوں کا معائنہ کیا. کراچی اور پنواکل گیریزن کے فوجی دستوں نے مشقوں میں حصہ لیا. کور کمانڈر کراچی نے فوجی جوانوں کی آپریشنل تیاریوں اور تربیت کے معیار کو سراہا. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद आपको बताएं, वजीर तालीम सिंध का गुलिस्तान शाह अब्दुल लतीफ गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल का दौरा। सूबाई वजीर ने स्कूल में मुख्तलिफ क्लासेस का दौरा किया। सईद गनी ने जारी तदरीसी निजाम और SOPs का जायजा लिया। मजीद तफसीलात जानेंगे अता हुसैन से। जी अता हुसैन, बताइएगा। जी बिल्कुल, वजीर तालीम और मेहनत सिंध सईद गनी ने जो है शाह अब्दुल लतीफ एजुकेशन ट्रस्ट के तहत गुलिस्तान शाह अब्दुल लतीफ गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल पहुंचे, जहां पे सूबाई वजीर ने स्कूल में मुख्तलिफ क्लासों का दौरा किया और जारी तदरीसी निज़ाम और SOPs का भी जायजा लिया। स्कूल में मुकम्मल SOPs के निफाज और साफ सफाई पर स्कूल प्रिंसिपल की काविशों को भी सराहा। जी बहुत शुक्रिया अता हुसैन आपका। उकाड़ा में बस ड्राइवर की गफलत बच्चे की जान ले गई। फैसलाबाद रोड पर मोटरसाइकिल की टक्कर से 12 साला बच्चा जाबहक हुआ। हादसे में एक बच्चा जख्मी भी हुआ। जख्मी बच्चे को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा बस ड्राइवर की गफलत से पेश आया, जिसके बाद ड्राइवर फरार हो गया। उकाड़ा में बस ड्राइवर की गफलत बच्चे की जान ले गई। फैसलाबाद रोड पर मोटरसाइकिल की टक्कर से 12 साला बच्चा जाँ बहक हो गया। मजीद जानेंगे इम्तियाज अहमद से। जी इम्तियाज। जी, ये फैसलाबाद रोड सदगरा मोड़ के करीब तेज रफ्तार बस जो मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी है। ये बस की ड्राइवर इतनी तेज आ रहा था, सवारियों का कहना कि वो शायद नशे में था, और एक बच्चा जो 12 साल का बच्चा है वो जांबाक हो गया और दूसरा बच्चा जख्मी हो गया है, और उसको रेस्क्यू 1112 ने दोनों को DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया है और ड्राइवर मौके से फरार हो गया है। जी बहुत शुक्रिया इम्तियाज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। हिंदू काउंसिल के सरबराह डॉक्टर रमेश कुमार का काफिला इस्लामाबाद पहुंच गया। काफिले के शुरका डिप्लोमेटिक इनक्लेव शाहराह दस्तूर पर मौजूद हैं। मुजाहिरीन ने भारत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। रमेश कुमार का कहना है कि हिंदू बरादरी आज भारत हाई कमीशन के सामने धरना देगी। वो भी हिंदू कम्युनिटी के हमरा एहतजाजी मार्च कर रहे हैं। लॉन्ग मार्च भारत में 11 पाकिस्तानी हिंदुओं के कत्ल के खिलाफ किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की 75वीं जनरल असम्बली का इजलास जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से आज खिताब करेंगे, जिसमें आलमी मसाइल के साथ साथ कश्मीरियों पर भारतीय मज़ालिम को उजागर करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का अक़वाम आलम पे बड़े फोरम से खिताब पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 11 बजे के करीब दिखाया जाएगा। वज़ीर आज़म के खिताब की रिकॉर्डिंग मुकम्मल कर ली गई। वज़ीर आज़म का खिताब 30 मिनट से ज़ायद का होगा। इमरान खान अहम कौमी और आलमी मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे। मसला कश्मीर को उजागर करते हुए मज़लूम कश्मीरियों की आवाज़ अक़वाम आलम तक पहुँचाएंगे। कोरोना सूरत हाल और तरक्की याफ्ता ममालिक के किरदार पर इजहार ख्याल भी वज़ीर आज़म के खिताब में शामिल होगा। मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी जारी है। श्रीनगर में मुमताज वकील बाबर कादरी को कत्ल कर दिया गया। बाबर कादरी बीजेपी की पॉलिसीज के सख्त नाक़िद थे। एक टीवी प्रोग्राम में भारत मुर्दाबाद का नारा लगाया था। मौत से 1 घंटे कबल बाबर कादरी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में कहा था कि इन्हें धमकी आमेज पैगामात मौसूल हो रहे हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आला फारूक अब्दुल्ला ने वकील बाबर कादरी की मौत पर दुख का इजहार करते हुए कहा कि अलमिया का एहसास ज्यादा है, क्योंकि बाबर कादरी ने धमकी से मुतल्लिक आगाह किया था। अफसोस की बात है कि इनकी वार्निंग इनका आखिरी ट्वीट था। महंगाई के सताए अवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा। वफाकी हुकूमत ने 94 अद्वियात की कीमतों में 9 से 262% तक इजाफे की मंजूरी दे दी है। रिपोर्ट कर रहे हैं सज्जाद कासमी। की मुश्किलात में फिर से इजाफा। हुकूमत ने ड्रग माफिया के आगे फिर से घुटने टेक दिए। 94 दवाओं की कीमतों में 9 से 262% तक इजाफे की मंजूरी दे दी गई। अद्वियात में बुखार, सर दर्द, अमराज कल्ब, मलेरिया, शुगर, गले में खराश और फ्लू की दवाएं शामिल हैं। हुकूमती नाकस पॉलिसियों की भीड़ चढ़ने वाली अद्वियात में एंटीबायोटिक्स, पेट दर्द, आंख, कान, दांत, मुंह, ब्लड इन्फेक्शन की दवाएं, जिल्द के अमराज, जचकी के बाद इस्तेमाल होने वाली अद्वियात समेत मुख्तलिफ दवाएं महंगी हो गई हैं। 68 मकामी दवाओं और 26 इम्पोर्टेड दवाओं की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दी गई। हुकूमत का कहना है कि मार्केट में दवाओं की दस्तयाबी कम होने से वफाकी हुकूमत को मजबूरन इजाफा करना पड़ा। डॉलर की कदर में इजाफा और खाम माल महंगा होना भी वजह बनी। ताहम फार्मास्यूटिकल कंपनियां जून 2021 तक कीमतों में मजीद इजाफा करने की मजाज नहीं होगी। सज्जाद काज़मी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में इजाफे पर लाहौर के डॉक्टर्स ने भी तहफ्फुजात का इजहार कर दिया है। मजीद बता रहे हैं इजलाल हैदर। जी इजलाल, बताइएगा। जी बिल्कुल, अशिया खुरोनोश की कीमतों में तो इजाफा हो ही रहा है और अब गरीब के लिए एक और मुश्किल पैदा हो चुकी है। हुकूमत ने ऐलान किया है
کہ جو ادویات کی قیمتیں ہیں اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے. تقریباً جو مختلف اقسام کی ادویات ہیں جن میں جان بچانے والی ادویات شامل ہیں، خصوصی طور پر جو امراض دل اور بلڈ پریشر کی ادویات ہیں، وہ تقریباً 94 سے زائد ادویات ایسی ہیں جن کی قیمتوں میں حکومت نے اضافے کا فیصلہ کیا ہے. اور حکومت یہ موقف اپنا رہی ہے کہ 10 سال میں ان جو ادویات ہیں قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا گیا. ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے جو جنرل سیکرٹری ہیں عمران بھٹی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم موقف جانتے ہیں. آپ بتائیے گا کوئی اور الٹرنیٹ نہیں تھا حکومت کے پاس کہ وہ آخر کیوں اس قدر جو ہے اضافے کی طرف جا رہی؟ السلام علیکم. آلٹرنیٹ تو موجود ہوتے ہیں اور گورنمنٹ ہی ہوتی ہے جو کہ ووٹ کے لے کر آتی ہیں عام پبلک سے، اور انہوں نے ووٹ اس بات پہ ہی لیا ہوتا ہے کہ وہ تعلیم صحت کو عام کرے گی اور اس کی سہولیات عام جو شہری ہے، جو غریب شہری ہے، اس کو دے گی. جو گورنمنٹ کے ہاسپٹلز ہوتے ہیں وہاں پہ عمرہ تو آتے نہیں ہیں، وہ غریبوں کا مسکن ہوتے ہیں. اور اس کے بعد دیکھیں جو ایک دیہڑی دار ہے 500 روپے ڈیلی کماتا ہے، اس کے لیے ایک جو کارڈیک میڈیسن ہے، جو دل کے امراض کی دوائی ہے، وہ آلریڈی اتنی مہنگی ہے کہ وہ آؤٹ آف بجٹ ہے اس کے لیے. جی بالکل. ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے جو ادارے ہیں ڈاکٹر وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو ادویات بڑھانے کا نوٹیفیکیشن ہے اور جو فیصلہ کیا حکومت نے اس کو واپس لینا چاہیے، کیونکہ حکومت ادویات سستی کرنے کا اور جو صحتی سہولیات ہیں وہ مفت دینے کا اعلان کر کے حکومت میں آئی تھی، لیکن اس کے باوجود جو ہے غریب کو جو سہولیات ہیں وہ صحت عامہ کی وہ نہیں دی جا رہی. حکومت کو چاہیے کہ ادویات سستی کرنے کے اجلال حیدر آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ لاہور میں سبزیوں کے دام بے لگام ہو چکے. سبزیاں مہنگی ہونے کے بعد شہریوں کی قوت فروخت متاثر ہو رہی ہے. مزید بتا رہے ہیں فرحان اعجاز. جی فرحان بتائیے گا. بالکل صوبائی دارالحکومت میں سبزیوں کے تمام تر ریٹ جو ہے غریب آدمی کی دسترس سے باہر ہوتے جا رہے ہیں. گزشتہ ہفتے کی نسبت جو ہے اس دفعہ جو ہے ہنڈیا کی زینت بننے والے مسالہ جات کی قیمتوں میں 2 دفعہ اضافہ ہو گیا ہے. پیاز کی بات کریں تو پیاز 60 روپے کلو جو ہے وہ فروخت ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو لہسن ہے وہ 250 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. ادرک جو ہے وہ 600 روپے کلو تک فروخت ہو رہا ہے. میرے ساتھ جو ہے خاتون شہری موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کیا کہیں گے. جی بتائیے گا کس قدر مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے، کتنی پریشان ہے؟ مہنگائی میں اس طرح زیادہ مہنگائی ہے کہ بجٹ پورا ہی نہیں ہو رہا بھائی. بچے کا خرچہ پورے کریے، یہاں یا چیزاں چوزاں خریدیے، تھوڑی تھوڑی چیز چاہو ختم ہو جاتی ہے، پھر لینا اس تو بعد زیادہ مہنگائی ہو جاتی ہے. اس بارے تو حکومت کو سوچنا چاہیے کہ چیزاں سستیاں کریں. بالکل شہری پریشان ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کے ریلیف دینے کے تمام تر وعدے جو ہے ہوا کی نظر ہوتے ہیں ہمیں جو دکھائی دے رہے ہیں. حکومت کو چاہیے غریب آدمی کو جو ہے وہ ریلیف دینا چاہیے تاکہ غریب آدمی بھی دکھ کا سانس لے. سبزیاں جو ہے وہ دن بہ دن مہنگی ہوتی جا رہی ہے جس کی وجہ سے شہری سراپا احتجاج بھی انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت مہنگائی کو کم کر کے ان کی مشکلات میں کمی کرے. فرحان اعجاز آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. اور سرکاری نرخوں پر سبزیوں اور پھلوں کی فراہمی کا معاملہ سابق دور حکومت کا کامیاب منصوبہ موجودہ حکومت کو پسند آ گیا. مزید 17 اضلاع میں ماڈل بازاروں کے قیام کے لیے محکمہ خزانہ سے فنڈز مانگ لیے. مزید تفصیلات جانیں گے نبیل نقوی سے. جی نبیل. جی بالکل. سرکاری نرخوں پر سبزی اور پھلوں کی فراہمی کا یہ معاملہ ہے. موجودہ پنجاب حکومت کو گزشتہ دور حکومت کا منصوبہ جو ہے وہ پسند آ گیا ہے. وہ ذرائع کے مطابق مزید 17 اضلاع میں جو ہے ماڈل بازار کے قیام کے لیے محکمہ خزانہ سے جو ہے فنڈز مانگ لیے گئے ہیں، جبکہ ذرائع کے مطابق 1 ارب 23 کروڑ اور 35 لاکھ روپے کی لاگت سے 17 نئے ماڈل بازار کا قیام جو عمل میں لایا جائے گا. ذرائع کے مطابق بھاولپور، خانیوال، اکاڑا، پاک پتن، راجن پور، شیخو پورہ، ننکانہ، نارووال، ملتان، میاں والی، بھکر، چنیوڑ، جیلوم، رحیم یار خان اور اٹک میں جو ماڈل بازار جو ہیں جو بنائے جائیں گے. جبکہ ذرائع کے مطابق فنڈز کی منظوری کے لیے محکمہ انڈسٹریز کی جانب سے سفارشات جو ہے محکمہ PND کو بھی جو ارسال کر دی گئی ہیں. جی بہت شکریہ نبیل نقوی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. گجرانوالہ کی یوٹیلٹی سٹورز میں 1 ماہ سے آٹا اور چینی غائب ہے. آئل، گھی اور دالیں بھی نایاب ہوتی جا رہی ہیں. مزید بتا رہے ہیں زنیر نور. جی زنیر بتائیے گا. جی بالکل. مہنگائی کا سونامی ایک بار پھر بے قابو ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے جس نے غریب عوام کا جینا محال کر دیا. میں اس وقت ایک یوٹیلٹی سٹور میں موجود ہوں. اگر اس یوٹیلٹی سٹور کی بات کی جائے تو یہاں پر 1 ماہ سے آٹا اور چینی تو نایاب ہوتا ہی ہے، وہ بھی نایاب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ضروریات زندگی کی اشیاء جن میں دالیں ہیں، گھی ہیں، آئل وغیرہ ہیں، جو ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں وہ بھی غائب ہوتی ہی جا رہی ہیں. میرے ساتھ اس وقت ایک شہری بھی موجود ہے، ان سے بھی بات کرتے ہیں کہ وہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے بارے میں کیا کہتے ہیں. جی سر. جی سر، مہنگائی تو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے
اور جو ضروری اشیاء ضروریاں ہیں جب ان کو ہم باہر سے خریدتے ہیں تو بہت زیادہ مہنگی ہیں، اور یہی چیزیں جو ہیں جو گورنمنٹ نے ایک فیسلٹی سہولت دی ہوئی ہے عوام کو، جب یہاں سے خریدنے کے لیے آتے ہیں تو یہاں ہمیں وہ ملتی نہیں ہے، نہ آٹا ہے نہ چینی ہے، اور دالوں کے جو ہے یہ ریک دیکھیں آپ ذرا خالی پڑے ہوئے ہیں، تو اس کا جو ہے یہ بہت زیادہ اثر جو ہے عوام کے اوپر پڑ رہا ہے، اس کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے شہری کی بات سنی، ان کا کہ یہی کہنا ہے کہ یوٹیلٹی اسٹور تو بنائے گئے ہیں لیکن جو ضروریات زندگی کی اشیاء ہیں وہ بھی یہاں سے غائب ہیں، نہ کوئی آٹا ہے نہ چینی ہے۔ جب ہم یہی چیزیں اوپن مارکیٹ سے خریدتے ہیں تو وہ بہت مہنگے داموں خریدتے ہیں۔ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ یہ جو یوٹیلٹی اسٹور بنائے گئے ہیں ان پر بھی خاص طور پر توجہ دے اور جو ضروریات زندگی کی اشیاء ہیں وہ کم از کم پوری کریں۔ سنیر آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ قصور میں مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا، تبدیلی کے دعوے کرنے والوں کو اقتدار میں آئے 2 سال کا عرصہ گزر گیا، ضروریات زندگی کی چیزیں سبزیاں، گوشت اور دال کی قیمتوں نے عام آدمی کی زندگی میں وبال مچا دیا۔ رپورٹ کریں گے چودھری وسیم۔ تبدیلی سرکار کے دور حکومت میں مہنگائی کہاں پہنچ گئی؟ جہاں گوشت، سبزیوں سمیت دال کی قیمتوں نے وبال مچا رکھا تھا، وہیں اب آٹا ملنا بھی مشکل ہو گیا۔ ایک طرف تو وفاقی ادارے اعداد و شمار جاری کرتے رہتے ہیں جن کا کہنا ہے کہ عوام کو ہر سہولت میسر کی جا رہی ہے، مگر دوسری جانب عوام کا کہنا ہے کہ ہمیں ریلیف نظر نہیں آ رہا۔ اب سمجھ نہیں آ رہی کہ بنے گا کیا، لوگ پریشان ہیں، کھانے کے لیے لوگ در بدر پھر رہے ہیں۔ اس تبدیلی سرکار کو تو ہماری دعا ہے کہ صبح جاتی ہے آج ہی چلی جائے، لے کے بیٹھ گئے عوام کو۔ غریب مزدور آدمی اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے محنت مزدوری کرتا ہے، مگر شام کو گھر پہنچنے پر ایک دن کا راشن لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تبدیلی سرکار کی حکومت میں آئے روز عوام پر مہنگائی کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ عوام کو مہنگائی کی دلدل سے نکالنے کے لیے کوئی ادارہ نہیں، مزید مہنگائی سے عوام کا ماہانہ بجٹ متاثر ہوگا۔ غریب آدمی کی پہنچ سے جو ہے نا کھانے پینے کی اشیاء بہت ہی دور ہو گئی ہیں، ایسی دور ہو گئی ہیں جیسے جو ہے نا پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ یہ ملک کے حالات دن بہ دن جو ہے نا وہ نیچے جا رہے ہیں، اب آگے پتہ نہیں مزید کیا ہوگا۔ غریب کا جینا محال ہو گیا ہے، خودکشیاں کر رہے ہیں لوگ یہ مہنگائی کی وجہ سے۔ کھانے پینے کے لیے گھروں میں کچھ ہے نہیں ہے، کام نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، کاروبار بھی زیرو ہو گئے ہیں۔ ضروریات زندگی کی اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اگر موجودہ مہنگائی میں اضافہ اسی طرح ہوتا رہا تو تنہا دار اور مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالنے والوں کے گھروں کا چولہا ٹھنڈا تو ہے ہی، اس کے بعد عوام فاقہ کشی پر مجبور ہوگی۔ ایک طرف موجودہ حکومت کی طرف سے عوام کے لیے بنائے گئے یوٹیلٹی سٹور پر ریلیف کے دعوے کیے جاتے ہیں، مگر وہاں پر بعض اشیاء کی قیمتیں عام بازار سے بھی مہنگی ہیں۔ دوسری طرف خود ساختہ مہنگائی کرنے والے جو مقررہ ریٹ کے بعد مہنگے داموں اشیاء فروخت کر رہے ہیں، ان کے خلاف ضلعی انتظامیہ کو سخت ایکشن بھی لینا ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ چودھری وسیم، سچ ٹی وی نیوز، قصور۔ اور سچ نیوز بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ بھارت میں 11 پاکستانی ہندوؤں کے قتل کے خلاف ہندو کونسل کا قافلہ اسلام آباد پہنچ گیا۔ ہندو برادری آج بھارت ہائی کمیشن کے سامنے دھرنا دے گی۔ مزید جانیں گے سیرج خان سے۔ جی سیرج خان بتائیے گا۔ پاکستان سے جانے والے 11 ہندوؤں کا جو قتل ہے ہوا بھارت کے اندر، اس کے حوالے سے جو احتجاج ہے وہ بھرپور طریقے سے کیا جا رہا ہے انڈین ہائی کمیشن کے سامنے۔ یہاں پر جو قافلے ہیں سندھ سے اور دیگر علاقوں سے، شہروں سے، وہ پہنچ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت کچھ لوگ یہاں پر موجود ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ ان کا بھرپور احتجاج ہے۔ جو کچھ بھارت کے اندر ہوا 11 پاکستانی ہندوؤں کے ساتھ انتہائی غیر انسانی تھا۔ بھارت کو کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ یہاں پر جو کچھ بھارت نے کیا اس نے یقیناً مودی کے جو مظالم تھے ان کو ایک دفعہ پھر عالمی دنیا کے سامنے بے نقاب کیا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت جو لوگ موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا مزید مطالبات ہیں۔ جی ہمارا قافلہ یہاں ساؤتھ پنجاب سے آیا ہے، تقریباً 150 بس آئی ہے ہندو کمیونٹی کی۔ جو ہمارے خاندان یہاں سے سندھ سے گئے ہوئے تھے تقریباً عرصہ 2 سال پہلے قبل، وہ وہاں یاترا کے بہانے سے گئے ہوئے تھے کہ ہم جا کے یہاں پہ یاترا کریں گے، لیکن انہیں ناجائز وہاں پہ قتل کر دیا گیا۔ ہم اس وقت اسلام آباد جو ایمبیسی ہے بھارت کی ہائی کمشنری کے سامنے احتجاج بھرپور میں ہیں۔ جو ہمارے یہاں پہ مطالبات ہیں کہ انہیں انصاف دیا جائے، جو ہماری کمیونٹی کے ساتھ مزید جو بھی لوگ جا رہے ہیں انہیں تحفظ دیا جائے۔ یہ نہیں کہ ہم یہاں پہ جاتے ہیں، ورنہ مودی تو کہتا جی میں بہت پرامن ہوں، ہندو کمیونٹی کو یہاں بلا کے جی یہاں پہ انہیں رہائش پذیر دوں گا، نیشنلٹی دوں گا، اس کے وہ برعکس چل رہا ہے، کیونکہ یہاں کی جو ہندو کمیونٹی گئی وہ ان کے ساتھ بہت ناروا سلوک کر رہا ہے۔
जी बिल्कुल, इनका यही मुतालबा है कि जल्द से जल्द जो जिन लोगों ने ये सब कुछ किया उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जब तक इनके ये मुतालबात पूरे नहीं होंगे, इनको यकीन दहानी नहीं कराई जाती, तब तक यहाँ से नहीं जाएंगे। आप अपडेट कर रही थी, आपका शुक्रिया। मुल्तान में हजरत बहाउद्दीन ज़करिया के सालाना 3 रोजा उर्स की तकरीबात का आज आखिरी रोज है। सजादा नशीन वजीर खारजा इख्तितामी दुआ करवाएंगे। शहर में आज मकामी तातील है। मजीद बता रहे हैं अहमद काशिफ। जी अहमद। जी बिल्कुल, बड़े सगीर के अजीम रूहानी पेशवा हजरत बहाउद्दीन ज़करिया के 781 में उर्स की जो 3 रोज़ा तकरीबात थी और आज है उसका आखिरी रोज़। इख्तितामी दुआ वज़ीर ख़ारजा जो कि सजादा नशीन भी हैं शाह महमूद कुरैशी की जानिब से यहाँ की जाएगी। 3 रोज़ तक कौमी ज़करिया कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हाता दरबार में होता रहा है और जिसमें मुख्तलिफ उलमा और मशाइख यहाँ पर आते रहे और तकारीर का सिलसिला जारी रहा। रात के औकात कार में भी मुख्तलिफ तकरीबात जो थी वो यहाँ पर मुनक्किद होती रहीं। इंतज़ामात खास से बेहतर तौर पर देखने को मिलते रहे हैं क्योंकि अंदरून और बैरून मुल्क समेत बिलखुसूस ख़ास तौर पर जो सिंध से ज़ायरीन थे वो यहाँ पर पहुँचे थे। ख़ास बात आज ये है मुल्तान के लिए कि यहाँ पर मकामी तातील जो है वो की गई है। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया था और इस वक्त सूरत हाल ये रही है कि इंतज़ामात खासे बेहतर देखने को शुक्रिया अहमद काशिफ, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अभी एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।